इस कायनात का एक ही मरकज़ या महवर है। तो इसकी दलील क्या है? कि ऐसा भी तो हो सकता है कि एक से ज़ायद खुदा हों, ठीक है, माबूद हों, तो उन सब का इत्तेहाद हो, इत्तेफ़ाक हो, तो इस इत्तेफ़ाक के नतीजे में कायनात अहसन जो है वो चल रही है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। हम्दो सना उस खालिक़े कायनात की कि जिसकी मिदह तक बोलने वालों की रसाई नहीं। और दरूद हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर कि जो वजह तख्लीक़े कायनात बने। और दरूद व सलाम हो उन लोगों पर जो हदायत पर नज़रें जमाए बैठे। तो नाज़रीन, हम अपने गुज़श्ता मौज़ू इलाही तस्वुर कायनात को तूल देते हुए मज़ीद कुछ अहम सवालात आगा इब्राहिम खलीली साहब से करेंगे। आगा साहब, अस्सलामु अलैकुम। आगा साहब, इस हवाले से हमारा सवाल है, आपने ज़िक्र किया कायनात का एक ही मरकज़ या महवर है, तो इसकी दलील क्या है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। आपके शुक्रगुज़ार हैं, ममनून हैं। तो अगर हम देखें कि जो हमने पहले ज़िक्र किया कि इस कायनात का एक ही मरकज़ है और एक ही महवर है, तो आपने अर्ज़ किया कि इसकी दलील क्या है कि इस कायनात का एक ही मरकज़ है और एक ही महवर है। देखें, अगर इस कुल्ले कायनात को देखें तो इस कायनात के अंदर एक ही निज़ाम, एक ही इरादा और एक ही मशीयत जो है वो हाकिम है। तो लिहाजा जब एक निज़ाम है, एक ही मशीयत है और एक ही कानून चल रहा है, कानून यानी सुनन कहीं जो है वो उस एक ही हाकिम के इख्तियार में है, तो लिहाजा खा न खा इंसान की अकल ये दार्क करती है कि इस कायनात का हाकिम भी एक ही और उसी मरकज़ और महवर के गिर्द ये कायनात घूम रही और उसी की तरफ पलट रही। जैसे अगर इसी बात को मैं एक मिसाल से वजाहत करना चाहूँ तो वो ये कि अगर आप ये फ़र्ज़ करें इसी कायनात के अंदर दो निज़ाम हो, दो खुदा अगर हम तसव्वुर कर लें, हर एक का अपना इरादा हो, अपनी मशीयत हो, अपना कानून, तो खा न खा कायनात जो है उसके अंदर फसाद बर्पा हो जाएगा और कायनात फासिद हो जाएगी। यहाँ पे तबाही और हलाकत जो है वो इसका लाज़िमा बन जाएगा और ये जुज़ ला यनफ़क बन जाएगा उसका। इसीलिए कुरान करीम के अंदर भी खुदावंद आलम ने फरमाया कि लौ कान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफ़सदता, कि अगर इस ज़मीन के अंदर और आसमान के अंदर खुदाए वाहिद के अलावा अगर कोई खुदा होता तो ये ज़मीनों आसमान फासिद हो जाते। कायनात के अंदर फ़कत एक ही ज़ात है जिस कायनात का मरकज़ और महवर है और इस कायनात को तश्कील देने में और मुसलसल ये जो कायनात के अंदर तहव्वुल आ रहे हैं वो उसी ज़ात की तरफ से आ रहा है और वही ज़ात इस कायनात को वजूद बख्शने वाली है और इस कायनात को चलाने वाली। तो आगा साहब, जैसे कि गैर मुस्लिम कहते हैं कि ऐसा भी तो हो सकता है कि एक से ज़ायद खुदा हों, ठीक है, माबूद हों, तो उन सब का इत्तेहाद हो, इत्तेफ़ाक हो, तो इस इत्तेफ़ाक के नतीजे में कायनात अहसन जो है वो चल रही है। ठीक है, आपने बहुत अच्छा सवाल किया, काबिल तहसीन है। अगर हम इस तरह कहें कि बहुत सारे खुदा हैं, उनका इत्तेहाद हो गया है, एक जो है वो सूरज के निज़ाम को चला रहा है, एक ज़मीन के निज़ाम को चला रहा है, एक आसमान के निज़ाम को चला रहा है। तो इस तरह अगर बहुत सारे आप खुदा मान रहे हैं तो फिर तो वो सारे खुदा नहीं कहला सकते। खुदा और हाकिम में मुक़्तदिर हाकिम आप उस वक़्त कहते हैं कि जो सब पर इहाता रखता है। जब वो सब यकसां हैं तो फिर वो तो सब उनमें से कोई भी खुदा नहीं है। यानी कोई ऐसी ज़ात होनी चाहिए वो लामहदूद हो, ठीक है? वो इहाते में ना आए। अगर आप कह रहे हैं कि 2 ज़ात हैं और 2 ज़ात या कई ज़ातें लामहदूद हैं, तो फिर वो लामहदूद आखिर किसी न किसी हद पे तो जाकर रुकती हैं। तो लिहाजा वो इस तरह वजूद में नहीं आ सकती और ना ही इस कायनात के अंदर एक से ज़्यादा खुदा का वजूद तस्वुर किया जाता। क्योंकि अगर आप एक को कहते हैं कि एक जो है वो दूसरे पर हाकिम, तो फिर तो वो दूसरे वाला हाकिम हुआ ना, दूसरे वाला, ठीक है। अगर आप ज़मीन एक खुदा के ज़िम्मे करते हैं कि ज़मीन का निज़ाम चलाओ, दूसरा आसमान का चलाए, तीसरा सूरज का चलाए, दिन रात का चलाए, तो
تو اس طرح آپ نے تقسیم کر دیا خدائی کو۔ تو جب خدائی کو اس طرح آپ تقسیم کریں گے اور خدائی تقسیم ہو جائے گی تو ایک دوسرے کی احتیاج لازم ہے۔ یعنی اب ظاہری بات ہے، سورج والا جو ہے وہ کہتے ہیں کہ میں نے سورج نکالنا ہے، زمین والا کہتے ہیں کہ آج مصلحت ہے، آج آپ سورج نہیں نکالو، آج زمین پہ جو ہے رات ہی رہنے دو۔ اسی طرح بادلوں والا، بارشوں والا کہتے ہیں کہ آج میں نے بارش برسانی ہے، زمین والا کہتا ہے کہ نہیں کرو۔ تو لہٰذا یہ انسان کی عقل تصور نہیں کرتا۔ یہ جو نظام ہم دیکھتے ہیں ایک دوسرے سے اس کا ارتباط ہے۔ دیکھیں موسموں کا تبدیل ہو کے آنا، بارشوں کا آنا، اور اسی طرح دن رات کا تبدیل ہونا، اور باقی اس نظام کے اندر جتنی بھی ہمیں قوانین دیکھتے ہیں اور جو نظام چل رہا ہے، یہ خود بخود یہ نظم انسان کو بتاتے ہیں کہ اس کائنات پر ایک ہی ناظم کی حکومت ہے اور ایک ہی ناظم کا حکم کار فرما۔ اگر ایک سے زیادہ ناظم ہوتے تو خواہ نخواہ جو ہے وہ فساد لازم ہوتا۔ اور اس کی ایک عام مثال اگر میں اسی موجودہ زمانے کی دوں کہ اس کائنات کے اندر جو اس وقت ہم زندگی گزار رہے ہیں، تو آپ کسی ادارے کو دیکھ لیں۔ ادارے کے اندر اگر ایک ہی ادارے کے آپ دو یا دو سے زیادہ آپ پرنسپل بنا لیں تو وہاں پہ دیکھیں کیا فساد برپا ہوگا، روزانہ لڑائی جھگڑا، اور وہ وہاں سے نہ تعلیم کا مقصد حاصل ہو سکے گا اور نہ ہی باقی جو اصل ایک ادارے کے مقاصد ہوتے ہیں اور جو اسے حاصل ہو سکتے ہیں وہ نہیں حاصل ہو سکتے۔ لہٰذا اس کائنات کے اندر ایک ہی حاکم ہے اور اسی ذات کا اس پوری کائنات کے اندر حکم کار فرمایا اور اسی کا بنایا وہ نظام اس کائنات کے اندر چل۔ بالکل آغا صاحب، اسی طرح ہمیں تاریخ کائنات میں بھی اس طرح کی کوئی بات نہیں ملتی کہ دو خداؤں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا ہو یا کائنات کا نظام رک گیا ہو یا ایسا۔ ہاں، اکثر روایات ہیں جیسا کہ ہندوؤں کی یا وہ دیوتا وغیرہ، وہ عیسائیوں کی کہ دیوتا ایسا کرتے ہیں ایسا کرتے، لیکن تاریخ میں ایسا کچھ نہیں ملتا۔ جی اس طرح بالکل آپ نے بجا فرمایا۔ اور آغا صاحب، اس جو مرکز یا محور کی دلیل ہے کہ خدا ایک ہے، تو اس کو جانتے ہوئے مانتے ہوئے اب ہماری کیا ذمہ داری ہے جو ہمیں ادا کرنی چاہیے؟ دیکھیں جب آپ الہی تصور کائنات کے اندر آپ آئے اور آپ کے لیے یہ ثابت ہو گیا اس کائنات پر ایک ہی حاکم ہے جس کا حکم چلتا ہے اور وہ ذات ہر نقص سے اور ہر غلطی اور خطا سے مبرہ اور منزہ ہے، تو خواہ نخواہ آپ کے لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ پھر بات بھی اسی کی مانو، حکم بھی اسی کا مانو۔ جب آپ نے یہ نظریہ قائم کر لیا کہ اس کائنات کو بنایا اسی نے، مجھے اسی ذات نے بنایا ہے، باقی جو نظام چل رہا ہے یہ اسی ذات کا دیا ہوا ہے، تو لہٰذا وہ جو حکم صادر کرے گا وہ بھی میری مصلحت کے لیے، تو لہٰذا اس کا لازمہ یہ بنتا ہے کہ ہم اس ذات کی اطاعت کریں، اس کا لازمہ یہ بنتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں اور اسی کی بندگی کریں۔ تو آغا صاحب، یہ عبادت یا بندگی اصل میں یہ ہے کیا چیز اور کسے کہتے ہوں؟ عبادت اور بندگی خود یہ ہمارے ہاں تو بڑا ایک مشوش سا مفہوم ہے، جس کو عبادت کا جب لفظ آتا ہے تو ہم عموماً ہمارا ذہن چلا جاتا ہے نماز کی طرف، روزے کی طرف، اور اسی طرح حج کی طرف اور زکوٰۃ کی طرف۔ یہ عبادات ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ خالق کائنات کی طرف سے امر ہے، حکم ہے کہ یہ عبادت ہے۔ لیکن عبادت فقط انہی چیزوں کے اندر منحصر نہیں ہے، انہی احکام کے اندر منحصر نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ پڑھ لیں تو ہم روزہ رکھ لیں اور حج کر لیں، زکوٰۃ دے دیں تو یہ عبادت شمار۔ آپ نے بھی یہ جملہ پڑھا ہوگا، میں نے تو کافی کتابوں کے اندر یہ جو ابھی ہمارے دنیاوی علوم ہیں ان کے اندر ایک جملہ لکھا ہوتا ہے کہ دین اسلام انسان کی زندگی کا مکمل ضابطۂ حیات، یعنی انسانی زندگی جو ہے وہ بالکل ایک لمحہ بھی خدا کے حکم سے خارج نہ ہو اور انسان کا ہر لمحہ جو ہے وہ خدا کی بندگی میں گزرے، خدا نے جو اسے حکم صادر کیا ہے وہ اس حکم کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرے۔ بندگی کا اظہار کب ہوگا؟ جب آپ اللہ کے تمام احکامات کو مانیں گے، اس صورت میں آپ جو ہے وہ اظہار بندگی کر رہے ہیں، اظہار عبودیت کر رہے ہیں خدا کی ذات کے سامنے، اور یہی عبادت ہے۔ اور وہ فقط مختص نہیں ہے فقط نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ کے اندر، بلکہ انسان کی کل زندگی جو ہے
وہ عبادت شمار ہو سکتی ہے، لیکن اگر انسان اطاعت خدا اور فرمان خدا کے مطابق بجا رہے ہیں۔ تو ناظرین، ہماری آج کی نشست کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم اسی موضوع کو لے کر انشاءاللہ مزید آگے بڑھیں گے اور آغا ابراہیم خلیلی صاحب سے مزید دلچسپ سوالات و جوابات کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔